أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین السلام علیکم انشاءاللہ آج ہم شب جمعہ کا درود پاک سیکھیں گے بزرگوں کا فرمان ہے جو شخص ہر شب جمعہ یعنی جمعہ اور جمعرات کی درمیانی رات اس درود شریف کو پابندی سے کم از کم ایک مرتبہ پڑھے گا موت کے وقت سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کرے گا اور قبر میں داخل ہوتے وقت بھی یہاں تک کہ وہ دیکھے گا کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم اسے قبر میں اپنے رحمت بھرے ہاتھوں سے اتار رہے ہیں سبحان اللہ درود پاک جی ہے چلے اس درود پاک کو سیکھتے ہیں اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر عالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وعلى آله وصحبه وسلم